حضرت ذوالنون مصری اپنے مریدوں کے ساتھ جا رہے تھے کسی راستے پہ, تو کچھ شراب پی کے نشے میں نوجوان بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے نشے میں تھے, بدمست تھے, انہوں نے آپ کی شان میں کوئی گستاخی کر دی, بدتمیزی کر دی, بے ادبی کر دی, تو مریدوں کو تو غصہ آیا. مریدوں نے کہا کہ حضور بڑے بے غیرت ہیں, بڑے بے ادب ہیں, ابھی ان کے لیے بد دعا کریں تاکہ ان کو سزا مل جائے. مریدوں کے جذبے اپنی جگہ, ان کی محبت اپنی. اللہ کے ولی نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, مریدوں نے کیا کہا, کیا کریں, کیا کریں, ان کو سزا مل جائے. اللہ کے ولی نے ہاتھ اٹھایا, سنیوں ولیوں کے ماننے والے ہو تو ولیوں کا مزاج بھی اپنا. اللہ کے ولی نے دعا کیا کی کہ مولا یہ نوجوان جس طرح یہاں موجے کر رہے ہیں نا, یہ جنت میں بھی ایسے ہی موجے. اے بدوا ولی, مولا یہ جس طرح جہاں پہ موجے کر رہے ہیں جنت میں بھی. کیا دعا کر دی کہ مولا یہ نوجوان جس طرح یہاں موج کر رہے ہیں. بولو اب مرید دیکھیں کہیں حضور یہ آپ نے کیا کہہ دیا, موجے کریں, آپ کے بے ادب اور موجے کریں. اللہ کے ولی نے کہا تم میری دعا سمجھ نہیں آئی, جنت میں موج وہی کرے گا جو توبہ کرے گا, جنت میں موج وہی کرے گا جو استغفار کرے گا, جنت میں موج وہی کرے گا جو پاک صاف ہو جائے گا. بس میں نے مولا سے عرض کر دی ہے, مولا انہیں توبہ کی توفیق دے دے. یہ ہے ولیوں کا مزاج. پھر میں جملہ دہرا رہا ہوں کہ جو خدا کے قریب ہوگا وہ کیا ہوگا, اور بولو جس کے یہاں سجدوں کا نشان تو پڑ گیا مگر رحم کرنا نہیں آیا, تو وہ سمجھ لے کہ وہ دو نمبر ہے, وہ نقلی ہے, جعلی ہے. اپنے آپ کو بہتر کرے کہ سجدے اس وقت قبول ہوں گے کہ یہاں نشان نہ پڑے, کہ دل کھل جائے اور دل رحم کرنے والا بن جائے.